وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, ناظرین کرام, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلح و مصالحت کے عنوان سے یہ ایپیسوڈ چل رہا ہے. الحمدللہ میں نیا ایپیسوڈ لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. قرآن و حدیث کی روشنی میں میں نے آپ کے سامنے اس نیک کام کی اہمیت کو واضح کیا ہے. قرآن کی کئی آیتوں میں اللہ تعالیٰ میں حکم دیتا ہے کہ لوگوں کے بیچ میں پڑھ کر کے صلح و مصالحت کراؤ اور لوگوں کی دشمنیاں اور ناراضگیاں ختم کراؤ تاکہ وہ خطرناک انجام تک نہ پہنچنے پائیں. حدیث میں اور بھی اس کی فضیلت بیان کی گئی ہے ترغیب دلانے کے لیے. ہم کو اور آپ کو معلوم ہے کہ اسلام میں بھیک مانگنے کی اجازت نہیں ہے, لیکن یہی ایک فیلڈ ایسی ہے جو میں بیان کر رہا ہوں آپ کے سامنے کہ اگر کوئی لوگوں کے بیچ میں پڑھ کر کے صلح و مصالحت کرا رہا ہے اور اس میں کچھ اس کو فریقین کو راضی کرنے کے لیے کچھ پیسہ بھی خرچ کرنا پڑے, کچھ مال بھی اگر خرچ کرنا پڑے, تو اگر وہ اپنی جیب سے دے دیتا ہے تو اس کے لیے اجازت ہے حدیث میں کہ وہ بعد میں اپنے پیسے کے لیے بھیک بھی مانگ سکتا ہے, چندہ بھی کر سکتا ہے, اور زکوٰۃ کا ایک جو فنڈ ہے والغارمین تو اس میں سے بھی اس کو دیا جائے گا. قبیصہ ابن مخارق رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے, صحیح بخاری کی حدیث ہے, کہ تحمل تو حمالتن, میں نے لوگوں کے بیچ میں صلح کرایا تو اس میں مجھے کچھ خرچ کرنا پڑا تو وہ میرے ذمے میں آ گیا. تو میں آیا, حاضر ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اور میں نے اپنا یہ مسئلہ عرض کیا کہ میں نے اس طرح سے بوجھ اٹھا لیا ہے, ذمہ داری لے لی ہے اور اتنا پیسہ مجھے خرچ کرنا پڑا. تو آپ نے فرمایا, قبیصہ, کوئی بات نہیں ہے, ہم اس کو زکوٰۃ کے اونٹوں سے ادا کر دیں گے. ایک بات تو آپ نے یہ ارشاد فرمائی, دوسرا اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ یا قبیصہ, اے قبیصہ, بھیک مانگنا یا سوال کرنا, دست سوال دراز کرنا یہ حرام ہو گیا ہے, صرف تین لوگوں کے لیے جائز ہے. اس میں سے ایک آدمی وہ ہے کہ اگر اس نے لوگوں کو اکٹھا کرنے کے لیے, لوگوں کو ملانے کے لیے, لوگوں کے اندر صلح و مصالحت کرانے کے لیے کچھ پیسہ خرچ کیا ہے تو وہ اس کے لیے جا کے لوگوں سے مانگ سکتا ہے, چندہ کر سکتا ہے, یہاں تک کہ اس کا بجٹ وہ پورا ہو جائے, حتیٰ یمسک, پھر وہ رک جائے اور زیادہ نہ مانگے. جتنا خرچ کیا ہو اتنے ہی اس کو مانگنے کی اجازت ہے. آپ جانتے ہیں کہ اسلام میں بڑی سختی ہے کہ کسی کے سامنے بھیک مانگنے کے لیے ہاتھ نہ پھیلاؤ, لیکن اس مسئلے کی اہمیت کی وجہ سے کہ اگر تم کو پیسہ بھی خرچ کرنا پڑے تو تم کو زکوٰۃ سے مل جائے گا یا لوگوں کے چندے سے مل جائے گا, لیکن لوگوں کے درمیان میں صلح و مصالحت ضرور کراؤ تاکہ دشمنی ختم ہو جائے اور مسلمان اس طرح سے کمزور نہ رہیں. اس کے علاوہ اور بھی عملی طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہ تو قولی حدیثیں تھیں, عملی طور پہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے درمیان میں اصلاح کرایا ہے, بر وقت اصلاح کرایا ہے اور اس طرح سے اپنی سنت کو ہمارے لیے نمونہ بنا کے آپ دنیا سے تشریف لے گئے. یہ صلح و اصلاح کیا ہے؟ عربی ڈکشنری میں اگر آپ جائیں گے تو یہ اپوزٹ ہے فساد کا. فساد بھی عربی لفظ ہے, اس کا معنی ہوتا ہے کوئی چیز خراب ہو جائے, بگڑ جائے, تو اس کو کہتے ہیں یہ فاسد ہو گیا. مثال کے طور پر ہم اگر کھانا بنا کے رکھتے ہیں اور کافی ٹائم کے لیے ہم نے اس کو باہر چھوڑ دیا تو کھانا خراب ہو جاتا ہے, تو عربی زبان میں کہیں گے کہ یہ کھانا فاسد ہو گیا. اسی طرح سے ملکوں میں, صوبوں میں, بستیوں میں امن و امان کا ماحول رہتا ہے, لوگ خوش و خرم رہتے ہیں, لیکن فتنہ کرنے والے فتنہ کر کے وہاں پہ حالات کو بدل دیتے ہیں تو ہم لوگ کیا کہتے ہیں, فلاں شہر میں, فلاں ملک میں فساد ہو گیا. اس کے اپوزٹ میں اصلاح ہے کہ نارمل زندگی, لوگوں کے اندر کوئی غلطی ہے اس کو اصلاح کر کے لوگوں کی زندگی کو اپنے ڈگر پہ لے آؤ, تو اس کو اصلاح کہتے ہیں. اور یہی ہے جس کا میں نے آپ کے سامنے قرآن و حدیث کی روشنی میں اس کے بارے میں آپ کے سامنے رکھا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی توفیق سے اور میں بات کو آگے بڑھاتا ہوں کہ یہ جو نمونہ ہے قرآن میں صلح کمیٹی کا, صلح پنچایت کرنے کا, اس سے ہم لوگ تو کافی دور ہو گئے ہیں. یہ ہمارے لیے اچھا نہیں ہے کہ ہم لوگ قرآن سے اور قرآن کے پیش کردہ حل سے اتنا دور رہیں, لیکن دوسری قومیں اس کو اپنا رہی ہیں. دوسری قوموں کی بات کیا کریں, خود ہمارے ملک, ہمارے پیارے ملک ہندوستان میں اب حکومت بھی اس کو اپنا رہی ہے. آپ اگر اطلاع رکھتے ہوں گے تو اب کورٹ کچہری میں فائلیں بہت زیادہ جمع ہونے کی وجہ سے, کام لمبا ہونے کی وجہ سے حکومت نے کیا حل نکالا ہے کہ ہر ڈسٹرکٹ میں ڈی ایم کے انڈر میں یا داروغہ کے انڈر میں
पंचायत कमेटी बना दिया है और वो शनिचर को या इतवार को इस तरह से दो चार गांव के दरमियान में या थाने पर या कमिश्नरी में सुलह पंचायत के लिए मुलाकात करते हैं लोगों से, लोगों की फरियाद सुनते हैं, रिटर्न दरख्वास्तें लेते हैं और वहीं पे मसले को हल करा देते हैं, जिसे हम लोग बोलते हैं डीएम की पंचायत वगैरह। और ये हिंदुस्तान में हर जगह है, दूसरी दुनिया में मैंने इसके नमूने देखे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और दुबई वगैरह में, खलीज में बहुत सा इस पे काम हो रहा है। मैंने देखा है वहाँ पे कोर्ट वगैरह में, कोर्ट के चैम्बर से या जज के चैम्बर से पहले एक रूम होता है, उसमें लिखा रहता है लजनतुल इस्लाहिल उसरी, यानी ये फैमिली ट्रैबल्स को हल करने वाला ये कमरा है, उसमें मेंबर होते हैं, वो दीन व ईमान और इस्लामी तालीमात की रोशनी में शौहर बीवी के जो मसाइल उभर के आते हैं उसमें वो रहनुमाई करते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह वहीं से वो लोग सही सालिम राज़ी खुशी अपने घर वापस चले जाते हैं। अल असीर एक सूबा है सऊदीया में, वहाँ पर है अल लजनतुल उसरिया, ये लोगों के दरमियान में सुलह कराने की कमेटी है। इसमें एक साल में 1305 केसेस को हल किया गया है, जिसमें पैसे के मसले हैं, हकूक़ के मसले हैं, यहाँ तक कि ब्लड मनी के मसले भी हल हुए हैं उसमें अल्हम्दुलिल्लाह, और ये बहुत ज़बरदस्त काम अल्हम्दुलिल्लाह हो रहा है। इसमें लोगों को पढ़ना चाहिए, उलमाए किराम को आना चाहिए। बहुत जगह कभी कभी अगर इख्तलाफ़ है या कत्ल का मामला है, खून बहा का मामला है, हमारे और आपके समझाने से नहीं मानते हैं फरीक़ैन, तो कभी कभी उसमें हाकिम वक्त को, बादशाह को या वज़ीर को, सबको मुदाखलत करनी पड़ती है। बहुत जगह मैंने ऐसे देखा है कि मक़तूल के घर वालों को राज़ी करने के लिए उन लोगों ने ब्लैंक चेक दे दिया है, तब बड़ी मुश्किल से वो लोग राजी हुए हैं। और यही हुक्म अल्लाह ताला कुरान में भी देता है, फमन उफिया लहु मिन अखीहि शयउन फत्तबाउ बिल मारूफ व अदाउ इलैहि बिहसान, अगर इस तरह से लोग कंप्रोमाइज कराएं, राजीनामा कराएं, तो कुछ डिस्काउंट भी करना पड़ेगा, कुछ कुर्बानी भी देना पड़ेगी, क्योंकि हर फरीक ये समझता है कि मैं हक पे हूं, तो कोई दोनों झुकने के लिए तैयार नहीं होते हैं। तो जो सालिस बनता है, तीसरा आदमी जो मेडिएटर होता है, ये मुख्तलिफ तरीके से मामले को हल करने की कोशिश कर सकता है, चाहे उसको पैसा ही क्यों ना खर्च करना पड़े, उसका रिजल्ट बहुत अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह आता है, दुनिया में भी और आखिरत में भी अल्हम्दुलिल्लाह उसका फायदा मिलता है। आइए देखते हैं सीरतुन नबी में कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और सहाबे किराम ने और बाद में उलमाए किराम ने किस तरह से इस सुन्नत को और कुरान के इस हुक्म को ज़िंदा रखा है अल्हम्दुलिल्लाह। हम लोग अपने उलमा की तारीख़ को जानते हैं, हम नाम भी जानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जब हम लोग पढ़ते थे मदरसों में तो हमारे यहाँ बड़े बड़े उलमाए किराम थे, मुफस्सिर कुरान मौलाना अब्दुल क़य्यूम साहब रहमानी, शेखुल हदीस मौलाना उबैदुल्लाह साहब रहमानी, सूफ़ी नज़ीर अहमद साहब काश्मीरी, अल्लामा अमृतसरी रहमतुल्लाह अलैह, अल्लामा बटालवी रहमतुल्लाह अलैह वगैरह, ये लोग इस तरह से लोगों के मामलात में पढ़ के, चाहे वो ज़ाती इख्तलाफात हों, घरेलू इख्तलाफात हों, ख़ानदानी इख्तलाफात हों, या मदरसों के मामलात हों, दीनी जमातों के मामलात हों, तो तमाम चीज़ों में पढ़ करके ये लोग उस इख्तलाफ को दूर करते थे, उन्हें अल्लाह रसूल का वास्ता देते थे, कुरान सुनाते थे, हदीस सुनाते थे। तो एक मुसलमान कब तक ठहरेगा, आखिरकार उसको कुरान हदीस की बातों पर अमल करना पड़ेगा, क्योंकि कामयाबी उसी की है। इसी तरह से सीरत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में, सीरत सहाबा में, बल्कि सीरत सहाबियात में भी ऐसे हमको रोशन मिसालें मिलती हैं अल्हम्दुलिल्लाह, कि मामलात जब हुए तो लोग बीच में पड़े अल्हम्दुलिल्लाह, और मामलात को सुलझाया और राजी बरदा कर दिया। खुद सहाबे किराम में, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमली इकदामात में आपको बताता हूँ, सहाबे किराम में कई ऐसे वाकयात हुए, आखिर को वो भी बशर थे, वो भी इंसान थे, गलत फहमियाँ होती थी, गलती हो सकती थी उसमें। हज़रत आयशा और हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर का मामला बुखारी शरीफ में हज़रत इमाम बुखारी ने नकल किया है कि एक बार हज़रत आयशा रज़ी अल्लाहु अन्हा ने कोई चीज़ वक्फ़ किया या कोई चीज़ उन्होंने फ़रोख्त किया, दोनों अल्फाज हैं, तो जब हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर को, जो उस वक्त हाकिम वक्त थे, उनको ख़बर मिली, तो उन्होंने कहा कि आयशा रज़ी अल्लाहु अन्हा को इस मामले से रुक जाना चाहिए। आयशा रज़ी अल्लाहु अन्हा इनकी खाला थी, हज़रत असमा बिनते अबी बकर के बेटे ये थे, तो हज़रत आयशा के बारे में इन्होंने कहा कि आयशा को ये एग्रीमेंट नहीं करना चाहिए, वरना मैं अगर नहीं रुकी वो तो मैं उस पे या उस काम पे इश्ते लगा दूंगा। ये बुखारी के अल्फाज ने लहजुरन्ना अलैहा। हज़रत आयशा को ख़बर मिली तो उन्होंने कहा कि अच्छा, इब्ने ज़ुबैर ने, यानी अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर ने ऐसा कहा है मेरे ताल्लुक़ से, तो मैं आज नज़र मानती हूँ कि अब मैं कभी उनसे बात नहीं करूँगी। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर को इस वाक़े की खबर मिली, हज़रत आयशा के इस फरमान की खबर मिली, तो बहुत परेशान हुए कि खाला से और वो भी उम्मुल मोमिनीन से मेरी बातचीत बंद है। थोड़ा अरसा गुजरा और लंबा होता गया मामले, तो उनको बहुत शाख गुजरा, बहुत तकलीफ़ हुई उनको कि उम्मुल मोमिनीन और मेरी खाला हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा मुझसे बात नहीं कर रही हैं, तो बड़ी परेशानी में मुबतला हुए, क्योंकि आप जानते हैं वो अहले ईमान थे, वो लोग कोई नाराज़गी हो गई तो उस पर बरकरार नहीं रहते थे, कोई गलती हो गई तो उस पर बरकरार नहीं रहते थे, चाहे अखलाकी मामला हो, दीनी मामला हो, या कोई गुनाह हो, तो फौरन अल्लाह ताला की तरफ रुजू करते थे, तौबा करते थे, रोते थे और अपने गुनाहों की माफ़ी मांगते थे। पूरी तारीख अल्हम्दुलिल्लाह भरी हुई है।
تو یہ معاملہ لمبا ہونے لگا تو آپ کو بہت تکلیف ہوئی بہت شاق گزرا تو آپ نے دو صحابہ کرام سے درخواست کیا کہ آپ لوگ ہمارے اس معاملے میں پڑھیے بیچ میں آپ کو یہاں پہ ایک پوائنٹ اور بتا دوں میں کہ آپ کو شیطان یہ وسوسہ دلائے گا کہ تم اپنے گھر میں اپنے بال بچوں میں آرام سے بیٹھے رہو دوسروں کے معاملے میں ٹانگ کیوں اڑاتے ہو کیونکہ شیطان نہیں چاہتا کہ آپ بیچ میں پڑھ کے ان کا معاملہ درست کر دیں ان کی زندگی میں جو اختلاف و ناراضگی ہے اس کو ختم کر دیں شیطان کو یہ پسند نہیں کہ مسلمان مل جل کر کے اتحاد و اتفاق کے ساتھ رہیں تو اس کی کوشش ہے وہ وسوسہ ڈالتا ہے آپ کے دل میں چپ چاپ سکون سے اپنے گھر میں پڑے رہو تمہیں کیا پڑی ہے دوسرے کے معاملے میں ٹانگ اڑانے کی بڑے مسائل ہو جائیں گے بڑی پریشانیاں ہو جائیں گی پیسہ خرچ کرنا پڑے گا لیکن آپ کو میں بتاتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ لوگوں کے بیچ میں پڑھو اب آپ کس کی بات مانیں گے نعوذ باللہ شیطان کی یا اپنے اللہ کی اللہ کے رسول نے فرمایا لوگوں کے بیچ میں پڑھو اور خود عملی طور پر آپ نے اس طرح سے قدم اٹھایا اور کئی لوگوں کے معاملات میں صلح کرایا اب آپ کس کی بات مانیں گے نعوذ باللہ تو اس شیطان کے وسوسے کو جانے دیجئے وہ یہی کام اس کا ہے اور وہ ہمارا ازلی دشمن ہے اس کی بات پہ ہم کو توجہ نہیں دینی ہے بلکہ بیچ میں پڑھنا چاہیے علماء کرام کو یہ نیک کام کرنا چاہیے لوگوں کو یہ نیک کام کرنا چاہیے اور وہی صحابہ کرام کی میں آپ کو دکھلاتا ہوں جھلک اس کی تو حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ نے حضرت المسور ابن مخرمہ سے اور عبد الرحمٰن ابن اسود رضی اللہ عنہ سے کہا کہ بھائی بہت شاق گزر رہا ہے یہ معاملہ میرے اوپر آپ لوگ اس بیچ میں پڑھیے اور میرے اور ان کے درمیان میں جو ناراضگی ہو گئی ہے اس کو دور کرائیے یہ دونوں گئے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی خدمت میں اور عرض کیا کہ ہم لوگ آپ سے ملنا چاہتے ہیں کہا ٹھیک ہے مل لو ملاقات کے لیے آ جاؤ تو عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ بھی ان دونوں کے ساتھ میں گئے اور جب وہاں پہ ان کے دروازے پہ دستک دیا اور اجازت مانگی تو کہتے ہیں مسور ابن مخرمہ رضی اللہ عنہ کہ ہم لوگ اندر داخل ہو جائیں ابھی یہ نہیں بتایا کہ عبداللہ ابن زبیر بھی ہمارے ساتھ ہیں انہوں نے کہا داخل ہو جاؤ انہوں نے پھر پوچھا کہ ہم سب لوگ داخل ہو جائیں تو ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ضرور داخل ہو جاؤ تو حضرت عبداللہ ابن زبیر بھی ان لوگوں کے ساتھ میں داخل ہو گئے اور جا کے سلام کیا اور ان سے بات چیت شروع کیا وہ نہیں تیار تھیں بات چیت کرنے کے لیے لیکن ان صحابہ کرام نے جو دو بیچ میں پڑے تھے جو میڈیئٹر تھے ان لوگوں نے بہت کچھ سمجھایا اللہ کے رسول کی حدیث یاد دلائی کہ آپ ہی نے فرمایا اللہ کے رسول نے کہ 3 دن سے زیادہ اپنے بھائی سے بات چیت بند نہیں کرنا چاہیے بہت کچھ کہتے رہے لیکن وہ جلدی تیار نہیں ہوئی کہنے لگی میں نے بہت بڑی نظر مان لی ہے اور بہت مشکل ہے میرے لیے لیکن جب یہ لوگ لگے رہے سمجھاتے رہے تو آخرکار ان کا دل نرم پڑا اور انہوں نے حضرت عبداللہ ابن زبیر کو معاف کر دیا اور ان سے بات چیت کا سلسلہ جاری کر دیا بخاری کے الفاظ ہیں کہ کبھی کبھی وہ اس واقعے کو یاد کرتی تھیں اور اس میں انہوں نے 40 جانور اس قسم کے فدیے کے طور پر ذبح کرایا اور تقسیم کرایا اور کبھی کبھی روتی تھیں اور ان کا دوپٹہ تر ہو جاتا تھا اس کے غم کی وجہ سے لیکن یہ آپ دیکھیے مثال میں جو پیش کیا میں نے کہ صحابہ کرام دونوں کے درمیان میں پڑے اور معاملے کو بطریق احسن الحمدللہ صحیح رخ پہ لا کر کے چھوڑا تو یہی ہمارے صحابہ کرام کی سیرت ہے یہی ہمارے علماء کرام کی سیرت ہے الحمدللہ ہمیں ان تمام چیزوں کو اپنے سامنے رکھ کر کے اس اتحاد و اتفاق کی کوشش کو اس صلح و مصالحت کی کوشش کو اور آگے بڑھانا چاہیے اب میں آپ کے سامنے وہ عملی نمونے پیش کرتا ہوں جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں ذاتی طور پر پیش کر کے ہمارے لیے نمونہ بنایا تاکہ ہم قیامت تک آنے والے انسانوں کے اختلافات کو اسی طرح سے دور کرتے رہیں سب سے پہلا واقعہ جو ہمیں صحیح بخاری میں ملتا ہے سہل ابن سعد رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہتے ہیں یہ ہے لوگوں کے درمیان میں یعنی اگر کسی خاندان کے افراد میں کسی قبیلے کے افراد میں لڑائی ہو جائے ناراضگی ہو جائے بدگمانی ہو جائے معاملہ آگے بھی بڑھ جائے اور میں آپ کو شروع میں بتانا چاہ رہا تھا کہ اختلاف کا معاملہ نزاع کا معاملہ لڑائی کا معاملہ چاہے چھوٹا ہو معمولی وجہ ہو بات چیت بند ہے یا تھوڑی سی ناراضگی ہے کھانے میں نہیں آ رہے ہیں شادی میں نہیں آ رہے ہیں یا اگر بڑے سے بڑا معاملہ کسی انسانی آبادی میں آپ تصور کر سکتے ہیں اس میں بھی اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ صلح و مصالحت کا ہی نسخہ آزماؤ کئی واقعات میں نے آپ کے سامنے پیش کی کئی آیتیں پیش کی ایک آیت میں پیش کرتا ہوں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سورہ الحجرات کی 9 نمبر کی آیت ہے وَإِن تَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا لوگ کہیں گے چلو چھوٹے موٹے معاملات میں ہم پڑ جاتے ہیں حل کر دیتے ہیں اگر مسلمانوں کی دو جماعت اتنی زیادہ ناراضگی اور دشمنی بڑھ گئی ہے جیسے پہلے زمانے جاہلیت میں رہا کرتی تھی اگر وہ نوبت آ جائے خاندانی وقار کے لیے جھوٹی عزت کے لیے یا زمین و جائیداد کے جھگڑے کے لیے یا پارٹی کے جھگڑے کے لیے کسی معاملات میں بھی اگر دو فریق بن گئے ہیں مسلمانوں کے اور دونوں اب
معاملہ آگے بڑھاتے ہو میدان جنگ میں آگئے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو محفوظ رکھے اس شر سے۔ اگر میدان جنگ میں بھی آگئے تو آپ تو کہیں گے کہ تو بہت بڑا معاملہ ہے، اس میں تو قانونی مداخلت ضروری ہے، اس میں تو حکومت کو پڑھنا ضروری ہے، پولیس اور عدالت کو پڑھنا ضروری ہے۔ نہیں، اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا۔ یہ بھی مسئلہ صلح پنچایت ہی سے حل ہوگا انشاءاللہ۔ جاؤ، اگر وہ برسرے میدان آ گئے ہیں، ہتھیار لے کے میدان میں کھڑے ہیں آمنے سامنے، تو آپ جائیے درخواست کیجئے کہ بھائی صاحب دو منٹ کے لیے میری بات سن لیجئے۔ آپ دو منٹ کے لیے ان کی بات سنیے، آئیے۔ اور اس طرح سے اسلامی تاریخ میں بہت بار ہوا الحمدللہ۔ یہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اس نازک گھڑی میں بھی تم اصلاح کی کوشش کرو، رزلٹ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ اور اللہ تعالیٰ دلوں کو کھولنے والا ہے، جو قتل کرنے آئے ہیں وہ دوست بن کے جائیں گے انشاءاللہ۔ آپ کوشش تو کرو، یہی ذمہ داری علماء کرام کی۔ آج کی دنیا میں جب فتنہ زیادہ ہو گیا ہے، آزمائشیں زیادہ ہو گئی ہیں، تو مایوس نہیں ہونا ہے، نتیجہ آپ کے اوپر ہے، کوشش آپ کو کرنا ہے۔ میں حدیث ابھی سناتا ہوں کہ کس طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی معاملے میں جب پڑے تو آپ آخر تک لگے رہے۔ یہ نہیں کہ چلو جاؤ، نہیں مانتے تو نہیں مانے، ان کا کام ہے، وہ جانے مرے کٹے، مجھ سے کیا لینا دینا۔ نہیں، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کوشش تو کرو، میرا کام ہے آگے کے معاملات کو دیکھنا۔ تو یہ دھیان میں رہے کہ چاہے بڑا معاملہ ہو چاہے چھوٹا معاملہ ہو۔ حضرت صالح بن سعد کی جو روایت ہے کہ اللہ کے رسول نے افراد اور جماعت میں، دو قبیلوں میں ناراضگی ہوئی، بخاری کی روایت ہے، یہ اہل قبا کے بارے میں ہے، بنی عمر بن عوف کا قبیلہ تھا، تو اللہ کے رسول کو خبر ملی کہ قبا میں، بنی عمر بن عوف میں، دو جماعتوں میں لڑائی ہو گئی ہے۔ تو آپ نے فوراً ایکشن لیا اور اٹھے، آپ صحابہ کرام سے کیا کہا، حیا بنا نذهب نصلح بینهم، آؤ چلو چلتے ہیں ان لوگوں میں صلح کرائیں گے۔ یعنی آپ کی کمیٹی تیار تھی، ان لوگوں کو آپ نے ایسی ٹریننگ دی ہوئی تھی، کرنا آپ ہی کو تھا، لیکن ایک جماعت لے کر کے آپ وہاں پہ تشریف لے گئے قبا میں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ قبا کی اچھی خاصی مسافت ہے مسجد نبوی میں، مسجد نبوی سے، آج کل تو مدینہ میں شامل ہو گیا ہے، لیکن اس زمانے میں درمیان میں آبادی نہیں تھی اور اچھی خاصی مسافت پہ تھا قبا۔ لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مسجد نبوی میں بیٹھ کے پوری امت کے حالات کو سنبھال رہے تھے، سدھار رہے تھے، بنا رہے تھے، باہر سے غیر مسلموں کا، عیسائیوں کا وفد آ رہا تھا، جہاد کے مسئلے تھے اور بڑے بڑے کام آپ کے ذمے میں تھے، لیکن مسجد نبوی میں آپ کو خبر ملی تو آپ نے کہا کہ چلو چلتے ہیں ان لوگوں میں صلح کراتے ہیں، اور آپ وہاں گئے۔ بخاری کے الفاظ ہیں، حتی ترام بالحجارہ، شدت اختیار کر گیا تھا معاملہ، ناراضگی بڑھ گئی تھی، بدگمانی بڑھ گئی تھی، یہاں تک کہ پتھر بازی شروع ہو گئی ان دونوں میں، ان لوگوں میں، جماعتوں میں، لیکن آپ تشریف لے گئے اور ان کو سمجھانے لگے، سمجھاتے رہے، لگے رہے آپ، اور آخر کار ان لوگوں میں الحمدللہ صلح کر کے واپس آئے۔ اگر امام نسائی کی روایت لیں، سنن نسائی میں جو روایت ہے اس میں الفاظ زیادہ ہیں، اس میں کہتے ہیں کہ ظہر کا وقت ہو گیا، عصر کا وقت ہو گیا، آپ ظہر پڑھ کے نکلے تھے، تو وقت ہو گیا اذان کا، تو حضرت بلال نے درخواست کیا حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ سے کہ کیا میں اذان دوں، تو کہا اذان دو۔ اب پھر اذان کے بعد انتظار کر رہے ہیں، آپ تشریف نہیں لائے ابھی تک، تو حضرت بلال نے کہا کہ کیا میں اقامت کہوں، آپ نماز پڑھائیں گے؟ تو کہا ٹھیک ہے، اقامت کہو، میں نماز پڑھوں گا۔ جب آپ کھڑے ہو گئے اقامت کے بعد، تو اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، البانی صاحب نے اس روایت کو بھی صحیح کہا ہے، اور حضرت ابو بکر کو جب معلوم ہوا تو وہ پیچھے ہٹنے لگے، لیکن آپ نے اشارہ کیا کہ اپنی جگہ پہ رہو، لیکن حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ اپنی جگہ پہ آئے، صف میں کھڑے ہو گئے، اور امامت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کی۔ کئی پوائنٹ اس حدیث میں ہمارے لیے ہیں، ایک تو یہ کہ جیسے خبر ملی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو، فوراً آپ نے ایکشن لیا اور آپ کام کرنے لگے، گئے وہاں پہ، یہ نہیں کہ چلو ٹھیک ہے اب دیکھیں گے، کل تک دیکھیں گے، کچھ اور پتہ کریں گے، کچھ اور معلومات کریں گے، یا ایسا کریں گے، یا ان کو وہیں پہ بلوا لیا مسجد نبی میں، کیوں نہیں آتے وہ لوگ، فوراً آپ کے حکم پہ آتے۔ لیکن یہ سائنس ہے اصلاح کی، یہ فقہ الاصلاح ہے کہ یہ پوائنٹ ہم لوگ ذہن میں رکھیں، آج اگر ہمیں ایسی صورتحال پیش آ جائے، دو جماعتوں میں، دو قبیلوں میں، دو خاندانوں میں صلح کرنا پڑے، معاملہ گمبھیر ہو گئے، تو انتظار نہیں کر سکتے ہم، فوری ایکشن لینا پڑے گا، اور اس میں بھی اپنے ساتھ کچھ جماعت کو لے جانا پڑے گا۔ دوسرا یہ کہ لگے رہے آخری ٹائم تک، اور حل کر کے ہی ان شاء اللہ الحمدللہ واپس آئے۔ اگرچہ تھوڑی سی نماز لیٹ ہونے جا رہی تھی، لیکن اب الحمدللہ وقت پر آپ آ گئے اور امامت کرائی۔ تو کئی پوائنٹ اس میں ہمارے لیے سمجھنے اور سمجھانے کے ہیں الحمدللہ۔ تو اس طرح سے جماعتوں کا، افراد کا، قبائل کا اور خاندان کا اختلاف، وہ جھگڑا ختم ہو جائے گا، اور سمجھانے بجھانے سے الحمدللہ، اصلاح کرنے سے ان کے درمیان میں صلح و مصالحت ہو جائے گی، اور مسلمانوں کے اندر فتنہ کم ہو جائے گا، مسلمانوں کے اندر اختلافات کم ہو جائیں گے، مسلمانوں کے اندر سے خونریزی کم ہو جائے گی، اور شیر و شکر ہو کے، راضی برضا ہو کے لوگ انشاءاللہ ایک مسلمان سماج میں اپنے تعمیری کام کے لیے محنت اور جستجو اور کوشش کریں گے انشاءاللہ، اور دنیا میں امن و امان کو قائم کرنے کی بھی کوشش کریں گے۔ دوسرا معاملہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، قرضداروں کے معاملے میں پڑے آپ، مداخلت کیا آپ نے، ایک آدمی نے قرضہ دیا تھا، ایک آدمی نے قرضہ یا ادھار لیا تھا۔ آج کی دنیا میں
یہ معاملہ بہت پیچیدہ ہو گیا ہے. ہم لوگ دیکھتے ہیں اور سنتے ہیں کہ قرض لیتے وقت ادھار لیتے وقت تو ہم کو اچھا لگتا ہے, ہر انسان کو ضرورت پڑتی ہے قرض ادھار لینے کی. کوئی انسان مشکل سے بچا ہوگا الا من رحم ربک کہ اس نے قرض ادھار نہ لیا ہو, بہت زیادہ قناعت پسند ہو, الحمدللہ ایسا ہونا چاہیے. لیکن انسانی ضروریات میں ہماری آپس کی زندگی میں قرض ادھار لینا پڑتا ہے, اور اس کا پورا سسٹم, اس کا پورا سائنس اس کا قرآن و حدیث میں موجود ہے. چاہے وہ نئے مسائل ہوں قرض ادھار کے, چاہے جدید مسائل ہوں قرض ادھار کے, وہ بہت تفصیل سے اس میں موجود ہے. لیکن میں اس حدیث کی روشنی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ قرض لیتے وقت تو بڑا اچھا لگتا ہے سب کو, چاہے میں ہوں چاہے آپ ہوں, لیکن جب قرض دینے کا مسئلہ آتا ہے, واپس کرنے کا مسئلہ آتا ہے, تو ہماری فطرت ہے کہ ہم اپنا پیسہ نکالنا پسند نہیں کرتے, چاہے میں ہوں چاہے آپ ہوں. آج سیلری ملی ہے, آج 5,000 کسی کو واپس دینا ہے, تو بہت شاخ گزرتا ہے کہ اب تو 5,000 اور بچے, ہم کیسے پورا مہینہ چلائیں گے. لیکن غلطی ہماری یہ ہوتی ہے کہ ہم اس وقت اس آدمی کا احسان بھول جاتے ہیں جس نے ایمرجنسی میں, پریشانی میں ہماری مدد کی تھی, ہم کو پیسہ دیا تھا, ادھار دیا تھا. اب آج جب وہ قرض مانگ رہا ہے اپنے ٹائم پر, تو ہم ہزار بہانے کرتے ہیں, ہزار بدماشیاں کرتے ہیں, ہزار بدتمیزیاں اس کے ساتھ کرتے ہیں. اور بمبئی جیسی جگہ میں اگر آپ دیکھیں تو یہاں پہ تو 100 روپیہ اگر مانگ لیا ادھار دیا تھا, 500 روپیہ مانگ لیا ادھار دیا تھا, تو ناراض ہو جاتے ہیں, کون سا بڑا احسان کیا تھا, آج دیتا ہوں کل دیتا ہوں. اور کسی کسی واقعے میں تو مرڈر بھی ہو گیا ہے اسی 500-1,000 کے لیے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ پورے ملک میں اس قرض کی واپسی کے چکر میں کتنی خودکشی لوگ کر رہے ہوں, چاہے وہ کسان ہوں چاہے وہ بزنس مین ہوں, اسی قرضے کے الجھن میں جب پھنس جاتے ہیں. یہ جال ہے ایک شیطان کا, اس میں ہمیں کم سے کم پڑنا چاہیے. تو اس سے بچنے کی تدابیر اسلام میں بہت زیادہ بتائی گئی ہیں, وہ انشاءاللہ کسی اور الگ پروگرام میں. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جب کسی نے آپ کے ساتھ احسان کیا تو اس کو دے دیجئے. اگرچہ آپ کے پاس کوئی مجبوری ہے, صحیح معنوں میں آپ جھوٹے نہیں ہیں, تو اس مجبوری کو پیش کیجئے, تو انشاءاللہ سامنے والا اگر وہ مسلمان ہے, اگر وہ مومن ہے, اس کے پاس اسلام کی تعلیمات ہیں, بہترین تعلیمات ہیں, قرآن کی آیتیں اس کے سامنے ہیں الحمدللہ, تو وہ ان قرآن کی آیتوں پر پڑھ کے دیکھ کر کے آپ کو تھوڑا سا اور ٹائم دے دے گا, پھر آپ کی مشکل بھی انشاءاللہ حل ہو جائے گی. پھر جتنی جلدی ممکن ہو وہ آپ کریں گے انشاءاللہ. قرض کے معاملے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے کئی نمونے الحمدللہ ملتے ہیں. میں انشاءاللہ اس بات پر یہ ایپیسوڈ ختم کرتا ہوں. دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو قناعت کی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے, زیادہ ادھار اور قرض کے جال میں اللہ تعالیٰ ہم کو گرفتار نہ کرے, اور تھوڑی روزی پہ قناعت کر کے, جس کی دعا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مانگا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قناعت عطا فرما, وہی دعا ہم لوگ بھی کریں. ورنہ یہ جو لوگ قرض میں الجھتے چلے جاتے ہیں, ان کی رات کی نیند اور دن کا چین ختم ہو جاتا ہے. اگر وہ عزت دار لوگ ہیں, اگر وہ غیرت دار لوگ ہیں, تو ہمیں اسلام غیرت سکھاتا ہے, عزت سکھاتا ہے. قرض مانگنے سے, کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے ہم کو اسلام روکتا ہے, ہر ممکن احتیاط کرنے کی ہم کو تعلیم دیتا ہے. تو ہمیں بھی اسلام کی ان سنہری تعلیمات پر عمل کرنا چاہیے, اور عزت داری کے ساتھ سر اٹھا کے معاشرے میں چلنے والا کام کرنا چاہیے. دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قناعت کی روزی عطا فرمائے, حلال روزی عطا فرمائے, اور اگر کسی میں ہم لوگ پریشان ہوں کسی معاملے میں, تو اللہ تعالیٰ جلد از جلد ہماری پریشانی کو دور کر دے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.